اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ ساتوں آسمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی بول رہے ہیں، یعنی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، وَالْأَرْضُ اور زمین اللہ کی عبادت میں لگی ہوئی ہے، اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، وَمَن فِيهِنَّ اور آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی مخلوقات ہیں یہ سب تسبیح میں لگے ہوئے ہیں، تو سب بھی لہ السماوات السبع والارض ومن فیہن وان من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم، اللہ فرماتا ہے ہر چیز اللہ کی تسبیح میں لگی ہوئی ہے، یہ اللہ کی عبادت کر رہی ہے، ہر چیز اللہ کی عبادت میں لگی ہوئی ہے، ہر چیز اللہ کی تسبیح میں لگی ہوئی ہے، ولکن لا تفقهون تسبیحهم، اے انسانوں تم ان کی تسبیح جو تم سے ارزل مخلوق ہے، ادنا مخلوق ہے، وہ جو اللہ کی عبادت کر رہی ہے، اس عبادت کو تم نہیں سمجھ سکتے۔ سرکار مدینہ تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر شے گواہی دیتی ہے اور جانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، یعنی زمین جانتی ہے میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، آسمان جانتا ہے، مانتا ہے، حیوانات مانتے ہیں، جانتے ہیں، نباتات مانتے ہیں، جانتے ہیں کہ حضور اللہ کے رسول ہیں، مامن شیئن ایسے الفاظ ہیں، الا یعلم انی رسول اللہ، ہر چیز یہ جانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، الا مردۃ الجن والانس، جنات کے بعض سرکش خبیث جن، غیر متمدن کافر جن، اور انسانوں میں جو کفار ہیں مشرکین ہیں، وہ فقط نہیں جانتے، نہیں مانتے، اس بات پر یقین نہیں رکھتے کہ میں اللہ کا سچا رسول ہوں۔